پورے آزاد کشمیر میں ان کی وجہ سے بڑی رونق تھی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے، اور اللہ تعالیٰ نے اس خاندان کو بڑا عروج عطا فرمایا، بہت بڑا عروج اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا. اور اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ چودھری صوبت علی صاحب ماشاءاللہ ہر لحاظ سے، صحابت کے اعتبار سے ہر لحاظ سے اللہ تعالیٰ نے انہیں بڑا منفرد مقام عطا فرمایا تھا. یہ جو سامنے مسجد نظر آ رہی ہے، یہ ایک سارا سلسلہ یہ جناب چودھری صوبت علی صاحب نے مارائے. میں جب انگلینڈ میں گیا تو ان کی مسجد میں سٹوک میں گیا تو چودھری صاحب مجھے ساتھ لے کے گئے، تو وہاں میں نے دیکھا کہ اس سٹوک کنٹینٹ کے اندر بڑا عظیم قسم کا ادارہ جو ہے وہ قائم تھا، اور اس کی سرپرستی چودھری صوبت صاحب فرما رہے ہیں. آج کسی کو پیر صاحب، پیر سید عارف حسین شاہ صاحب کی یہ طریقت فرمایا، اللہ راضی اس طرح ہوگا کہ تم اپنے والدین کو راضی کرو، رضا الربی فی رضا الوالدین. جب تم پر والدین راضی ہو گئے تو اللہ کی ذات بھی تم پر مہربان ہو جاتی ہے. یہ ایک بہت تکلیف فرما رہے تھے تو پیر صاحب نے اور آج یہ وقت ہے کہ ہم سب اکٹھے ہو کر بزرگوں کو کہاں بھیج رہے ہیں. مومن کی قبر عام قبر نہیں ہوتی، ہم تو کہتے ہیں مومن کی قبر جو ہے وہ بڑی عجیب قسم کی ہوتی ہے، لیکن مومن کی قبر حدیث پاک میں آتا ہے، قبر المومن روضۃ من ریاض الجنہ. مومن کی قبر تو جنت کا ایک باغ ہوا کرتی ہے. مومن جہاں لیتا ہوتا ہے، جہاں تشریف فرما ہوتا ہے، وہاں بڑی عظمتیں ہوتی ہیں، اور جہاں صالحین ہوتے ہیں، نیک بندے ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے بزرگیتا ہوتے ہیں ہوتے ہیں، وہاں وہ رحمتیں سایہ بدل ہوتی ہیں، رحمتیں وہاں سمٹ سمٹ کے آتی ہیں. اور پھر آپ یاد رکھیں، رات ہو دن ہو، ایک بزرگ جس قبرستان میں سو جائے وہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے سارے قبرستان پر اللہ تعالیٰ رحم فرما دیتے ہیں. ایک ایسی شخصیت جب کسی قبرستان میں جاتی ہے، مثلا ہم کہتے ہیں میں ایک دفعہ گیا وہ چشتیہ شریف، تو میں نے دیکھا کہ وہ لوگ جو ہیں وہ سارے چشتیہ شریف گزار کے ارد گرد جو ہے وہ دفن کر رہے ہیں بندے. میں نے کہا یہ بات کیا ہے کہ 300 میل جو ہے وہ اتنا لمبا قبرستان ہو گیا ہے. تو لوگوں نے کہا کہ خواجہ صاحب کا اعلان تھا، حضرت خواجہ نور محمد مہاروی آپ فرماتے ہیں جو میرے ارد گرد دفن دل پر راضی سکھ نہ تو وارے دکھ قبول محمد بخشا راضی رے پیاری. ماشاء اللہ اور دیگر آستانوں سے پیران عظام علماء اکرام وفاظ اکرام بھی تشریف فرما ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ و ملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما. والصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلہ وصحبہ. قابل صد احترام علماء اہل سنت مشرفین اعظم
حاضرین و سامعین عزیز وقار، سابق صدر حکومت آزاد کشمیر اور اب دعائیں جو ہے وہ سب کر سکتے ہیں، بہت اچھا خاندان اور بہت اچھی ریپوٹیشن، اور وہ بہت خوش گئے ہیں چودھری صاحب سے ان کے تمام خاندان ادو کے ساتھ گزارش ہے۔ حضرات محترم، تمام مہمانان گرامی سٹیج پر تشریف لا چکے ہیں اور ایمبولنس آ چکی ہے، تمام حضرات سے درخواست ہے کہ وہ آگے جگہ چھوڑ دیں اور صفے درست فرما لیں۔ جی ملک محمد نواز صاحب تشریف لائے ہیں، وہ اپنے تاثرات کا اظہار فرماتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرات محترم، چودھری سعود علی صاحب کی وفات کا تائیدوں کو صدمہ ہے، پروردگار عالم سے دعا ہے کہ پروردگار عالم انہیں جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائیں اور ان کے لوائی کو ان کو صابرہ جمیل عطا فرمائیں۔ حضرات محترم، نماز جنازہ میں عزت مآب جناب راجہ پرویز اشرف صاحب، سپیکر نیشنل اسمبلی پاکستان، عزت مآب جناب چودھری قمر زمان خیرا صاحب، وفاقی مشیر امور کشمیر و شمالی علاقہ جات، عزت مآب جناب بیرسٹر سلطان محمود چودھری صاحب، صدر آزاد کشمیر اور دیگر وزرائے کرام، جج صاحبان، علماء، مشائخ، سیاستدان، صحافی، زندگی کے ہر شعبہ سے تعلق رکھنے والے لوگ یہاں تشریف لائے ہیں۔ میں تمام حضرات سے درخواست کرتا ہوں کہ نظم و ضبط کا مظاہرہ فرمائیں اور صفے آپ درست فرما لیں، اور جو مہمانان گرامی یہاں تشریف، جی جناب زمرد خان صاحب ہمارے قومی رہنما، بیت المال کے چیئرمین، وہ بھی تشریف لائے، اور میں جناب چودھری محمد یاسین صاحب ابھی تشریف لا رہے ہیں۔ میں اپنے دوستوں کو کہتا ہوں کہ راجہ پرویز اشرف صاحب یہاں تشریف لا چکے ہیں، میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ بھی چوہدری صاحب کے ساتھ، حضرات محترم تھوڑا سا راستہ نماز پڑھائیں گے۔ تمام حضرات سے درخواست ہے کہ وہ پیچھے چلے جائیں، ایمبولینس کو راستہ دے دیں، سب حضرات پیچھے چلے جائیں۔ تمام حضرات سے درخواست ہے، جناب چودھری محمد یاسین صاحب کہ وہ تھوڑی سی ویڈیو بھی بنائیں۔